अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। इस दर्स का उन्वान है वो माल जिनमें ज़कात वाजिब होगी। मेरे मुसलमान भाइयों और साथियों, अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से हमें मुख्तलिफ माल अता किया है और अल्लाह ताला ने मुतय्यन कर दिया है अपने रसूल हाशमी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिया कि किन किन मालों में ज़कात वाजिब होगी और किस में ज़कात वाजिब नहीं होगी। और ये जानना और समझना बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि मौलाना घर में ज़कात है कि नहीं, मोटरसाइकिल हम चला रहे उसमें ज़कात है कि नहीं, गाड़ी हम जीप लिए अपने इस्तेमाल के लिए इसमें ज़कात है कि नहीं। तो आइए हम लोग बड़े कायदे से सुन लें और समझ लें कि वो कौन कौन से माल हैं जिसमें ज़कात वाजिब होती है। देखिए, वो माल जिसमें ज़कात वाजिब होती है वो 4 किस्म के हैं। कितने किस्म के? 4 किस्म के। नंबर 1, चरने वाले जानवर। नंबर 2, ज़मीन की पैदावार जो दाने या फल हैं, ज़मीन की पैदावार जो दाने और फल है। नंबर 3, सोना। नंबर 4, चांदी। और नंबर 5, सामान्य तिजारत। सामान्य तिजारत, ये 4 तरह की चीज़ें हैं जिसमें ज़कात वाजिब होती। चरने वाले जानवर, ज़मीन की वो पैदावार जिनको दाना कहा जाता है, गल्ला कहा जाता है या फल कहा जाता है, आगे बात आ रही है। और इसी तरीके से सोना और चांदी और सामान्य तिजारत। अब इससे पता चल गया कि वो घर जो इस्तेमाल के लिए उसमें ज़कात नहीं है, वो गाड़ियां जो इस्तेमाल के लिए उसमें ज़कात नहीं है, वो मैकेनिकी सामान जो इस्तेमाल के लिए उसमें ज़कात नहीं है, वो बिस्तर वो कपड़ा जो इस्तेमाल के उसमें ज़कात नहीं है। अब आइए हम समझे चरने वाले जानवर कौन कौन हैं। उनमें से जिनको अरबी में बहीमतुल अनआम कहा जाता है वो ऊँट हैं, बकरी हैं और गाय है। राजे मसले के ऊँट, बकरी और गाय, इन जानवरों में ज़कात है और इसके अंदर चंद शर्तों का पाया जाना ज़रूरी है। चंद शर्तों का पाया जाना ज़रूरी है क्योंकि पहली बात तो ये है कि इन जानवरों की ज़िंदगी अक्सर व बेशतर चरने पर गुजरती हो। मिसाल के तौर पर साल भर में 12 महीने होते हैं, 6 महीना उन्हें चारा नहीं देना पड़ता, बस थोड़ा थाड़ा, तो उसमें ज़कात होगी। अगर साल भर में 8 महीना चारा खरीद करके उन्हें दिया जाता है तो उसमें ज़कात नहीं होगी। यानी जिन जानवरों की अक्सर ज़िंदगी चरने पर गुजरती हो, हाँ थोड़ा मोड़ा चारा दिया जाता है उसमें कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन अक्सर चरने पर उनकी ज़िंदगी गुजरती हो। दूसरी शर्त यह है कि वो नस्ल बढ़ाने के लिए हों, मोटा करके नस्ल बढ़ाने के लिए हों। तीसरी शर्त यह है कि आदमी निसाब का लिमिट का मालिक हो। और चौथी शर्त यह है कि उन पर पूरा साल गुजर जाए। ये चरने वाले जानवर, ऊँट हो, गाय हो, बकरी बकरे हो, इनमें ज़कात होगी। कब? जब इनकी अक्सर और बेशतर ज़िंदगी बिना खरीद के चारा देने के गुजरती है, चरने पर गुजरती है। मान लिया साल भर में 12 महीने होते हैं तो कम से कम 7 महीना, 6 महीना, 8 महीना इन्हें चारा नहीं देना पड़ता है खरीद करके, बस थोड़ा मोड़ा। लेकिन अगर इनकी अक्सर ज़िंदगी चरने पर नहीं गुजरती बल्कि इन्हें खरीद करके चारा देना पड़ता है, तब ऐसी सूरत में इसमें ज़कात नहीं है। दूसरी बात, हम दूध खाने के लिए पाले हुए हैं तो उसमें भी ज़कात नहीं है। नस्ल बढ़ाने के लिए हम अगर रखे हैं तब उसमें ज़कात होगी। और तीसरी शर्त क्या है? निसाब का मालिक हो। चौथी शर्त क्या है? कि पूरा साल उसके ऊपर बीत जाए। अगर ये शर्त है,
چرنے والی جانوروں میں پائی جاتی ہے تب اس میں زکوٰۃ ہوگی، ورنہ اس میں زکوٰۃ نہیں ہوگی۔ دوسرا، زمین کی پیداوار۔ آپ جانتے ہیں زمین کی پیداوار میں بہت ساری چیزیں ہیں۔ زمین کی کن پیداوار میں زکوٰۃ ہوگی اس کو ہم بتلانے سے پہلے آپ کو ہم بتلا چکے ہیں کہ سونے اور چاندی اور روپے اور سامان تجارت میں سال کا بیتنا ضروری ہے، البتہ زمین کی پیداوار میں سال کا بیتنا ضروری نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 267 کے اندر بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض، اپنے پاک کمائی میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرو اور اس میں سے خرچ کرو جو ہم نے تمہیں زمین سے نکال کر کے دیا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 141 کے اندر بیان فرمایا، وَأْتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، یہ غلہ جات جو کھیتیوں سے پیدا ہوتے ہیں یہ اسی دن اس کا عشر، یا جس کو آپ زکوٰۃ کہتے ہیں، نکال دو جس دن یہ پیدا ہوئے ہیں، یعنی اس پر سال بیتنا ضروری نہیں، جیسے کاٹا جائے گا اور اس کی کھیتی سے جو پیداوار ہے نکلے گی فوراً زکوٰۃ واجب ہو جائے گی۔ اور اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، فیما سقط السماء والعیون او کان اثریا العشر، وہ کھیتیاں جن کی سیرابی بارش سے ہوتی ہے یا کوئی سرکاری نہر بنا فیس کے بہہ رہی ہے، چشمے وغیرہ، اس سے اس کی سیرابی ہو جاتی ہے، یا کسی دریا اور نالے کے کنارے ہے اور وہ کھیت کی زمین خود تراوت دریا کے کنارے ہونے کے ناطے وہ کھینچ لیتی، سینچائی نہیں کرنا پڑتا ہے بورنگ کے ذریعہ پیسہ لگا کر کے، مشین لگا کر کے، تو اس میں 20واں حصہ ہے۔ لیکن اگر اس کو سینچنا پڑتا ہے ٹیوب ویل کے ذریعہ، بورنگ کے ذریعہ، رہٹ کے ذریعہ، کرایہ دے کر کے خرچ ہوتا ہے، تو اس میں اگر اپنے بارش کے پانی سے سیراب نہیں ہوتا تو اس میں 10واں حصہ ہے، اور اگر اس کے سینچنے میں پیسے لگتے ہیں، لاگت لگتی ہے، تو اس میں 20واں حصہ ہے۔ تو اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھیتیوں کی پیداوار میں یہ شرط لگائی ہے کہ اگر بارش کے پانی سے وہ سیراب کر لیے ہو جاتے ہیں، یا فری نہر وغیرہ سے وہ سیراب کر لیے جاتے ہیں، یا نہر وغیرہ کے کنارے ہے، سینچنا نہیں پڑتا، اس کی تراوٹ کھینچ لیتے ہیں، تو اس میں 10واں حصہ نکالا جائے گا۔ لیکن ان کے سینچنے میں اگر لاگت لگتی ہے تب ایسی صورت میں اس میں 20واں حصہ عشر نکالا جائے گا، عشر یا نصف عشر، 20واں حصہ یا 10واں حصہ۔ اب دانہ جات میں بہت ساری چیزیں ہیں، کھیتیوں سے بہت ساری پیداوار ہے، تو جن پھلوں میں، جن دانوں میں زکوٰۃ واجب ہوتی ہے اس کی شرط آپ سن لیجئے۔ پہلی شرط یہ ہے کہ وہ دانہ ہو یا پھل ہو۔ پھل سے مراد وہ پھل جو دیر تک باقی رہنے والے ہوں، بنا کولڈ اسٹور میں رکھے ہوئے، کیونکہ حضرت سعید کی روایت ہے، کہتے ہیں لیسا فی حب ولا تمر صدقۃ حتی یبلغ 5 اوسق، دانے میں اور کھجور میں اس وقت تک زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی، عشر واجب نہیں ہوگا، یہاں تک کہ وہ 5 وسق کے ہو جائیں۔ تو دانے میں یہ شرط ہے کہ وہ دانہ ہو، جیسے کھجور ہے، گیہوں ہے، چاول ہے، مسور ہے، دال ہے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ ان دانوں میں زکوٰۃ عشر واجب ہوگی جنہیں ناپا جائے یا اس کا اندازہ لگایا جائے۔ ناپا جائے، پہلے زمانے میں ناپا جاتا تھا، آج اس کو تولا جاتا ہے، تولا جائے یا ناپا جائے یا اس کا اندازہ لگایا جائے۔ تیسری اہم شرط ذرا غور رکھے گا، ان کھیتیوں کے ان پیداوار میں شرطیں ہیں کہ پچھلی 2 شرطوں کے پائے جانے کے ساتھ ساتھ وہ پیداوار ان کوالٹی میں سے ہو جسے اسٹاک کرنا ممکن ہو بنا کولڈ اسٹور کے، جنہیں اسٹاک کیا جائے، ذخیرہ اندوزی کی جائے،
اور اگر اسٹاک کرنے کے لائق نہیں ہے تو اس میں زکوٰۃ یا عشر نہیں ہے۔ اسٹاک کرنے کے لائق کیا کیا ہے؟ چاول ہے، سارے دال ہیں، دانے ہیں، کشمش ہے، بادام ہے، اخروٹ ہے، آلو ہے، پیاز ہے۔ لیکن لوکی آپ کب تک اسٹاک کر سکتے ہیں؟ خربوزہ کب تک اسٹاک کر سکتے ہیں؟ بھنڈی کب تک اسٹاک کر سکتے ہیں؟ وغیرہ وغیرہ۔ تو جو اسٹاک کرنے کے لائق ہو، یعنی اسٹاک کر دیا جائے، جمع کر دیا جائے، ذخیرہ اندوزی کر دیا جائے، تو اس میں خرابی یا فساد نہ آئے۔ اسی طریقے سے چوتھی شرط یہ ہے کہ بذات خود وہ زمین سے نہ اگا ہو، بلکہ اسے اگایا گیا ہو، ہوتا ہے کچھ بذات خود اگ جاتے ہیں، بلکہ ان دانوں میں زکوٰۃ ہے جس کو آدمی نے کھیتی کر کے، جوت بو کر کے، سچائی پچائی کر کے اس کو اگایا ہو، از خود جو اگ جائے، جس کو میں کوئی ہماری محنت نہیں، کچھ نہیں، تو اس میں بھی عشر نہیں ہے۔ پانچویں شرط یہ ہے دانہ جات میں، غلہ جات میں، کہ وہ 5 وسق کے ہوں۔ 5 وسق، ایک وسق 60 سا کا ہوتا ہے۔ وسق اور سا یہ عربی پیمانہ ہے۔ 5 غلہ 5 وسق کا ہو، جیسے گیہوں ہے، دھان ہے، چاول ہے، دال وغیرہ ہے، دانہ جات، ہاں، یا وہ فروٹ جیسے کاجو، بادام، کھجور وغیرہ جن کو اسٹاک کرنا ممکن ہے، 5 وسق کے ہوں۔ ایک وسق میں 60 سا ہوتا ہے۔ ایک وسق میں کئی سا ہوتا ہے؟ 60 سا۔ اور ایک سا عمومی طور پر شیخ بن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کے فتوے کے مطابق 2 کلو 400 گرام یا 2.5 کلو کا ہوتا ہے۔ تو اب اس طرح جوڑ لیجئے کہ ایک وسق میں 60 سا اور ایک سا میں 2.5 کلو۔ اب اس کو جوڑنے کے بعد جتنا نکلے، اگر اتنا پہنچ گیا ہے تب، ورنہ اس میں زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی۔ یہ غلہ جات اور دانے جات میں زکوٰۃ نکالنے کی شرط علماء کرام نے بتایا ہے۔ رہا مسئلہ سونا اور چاندی کا نصاب، غلہ جات ہو گیا، بکریوں کا اور گھوڑے کا میں زکوٰۃ نصاب نہیں بتلاتا ہوں، کیونکہ عام طور پر بکریاں جو ہیں یا گھوڑے وغیرہ، لوگ گھوڑا کہہ رہا ہوں، بکریاں وغیرہ، اونٹ وغیرہ لوگ پالتے نہیں، یہ عربوں سے جڑا ہوا مسئلہ ہے۔ اور آج دیکھا جائے تو اکثر بکریاں جو پالی جاتی ہیں یا پشو پالن کا جو کام ہوتا ہے، گائے وغیرہ جو پالا جاتا ہے، اس میں زیادہ چرنے پر نہیں، بلکہ ان کو اپنا برسیم وغیرہ خرید کر کے ہی کھلانا پڑتا ہے۔ سونے کا نصاب آپ سن لیجئے، سونے کا نصاب 85 گرام ہے شیخ بن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کی رائے کے مطابق۔ کتنا؟ 85 گرام، چاہے وہ ڈلا کے شکل میں ہو یا سکہ کے شکل میں ہو یا زیور کے شکل میں ہو۔ 85 گرام کسی مسلمان کے پاس سونا ہے، 85 گرام یہ آخری لمٹ ہے، اس سے زیادہ، اور سال بھر اس پر بیت گیا، رکھا ہوا ہے، چاہے جس شکل میں، تو نصاب کو پہنچ گیا۔ تو سونے کا نصاب ہے 85 گرام، 85 گرام اس سے زکوٰۃ نکالنی پڑے گی 2.5%۔ چاندی کا نصاب ہے 595 گرام۔ کسی مسلمان آدمی کے پاس 595 گرام چاندی ہے، سال اس پر بیت گیا ہے، تو جس دن سال بیتا ہے وہ 595 گرام چونکہ نصاب کو پہنچ گیا ہے، لہذا اس کی قیمت بازار میں بیچنے کے حساب سے جا کر کے لگائے گا، اور جتنا ہے اتنے پیسے میں 2.5 کلو 2.5% نکال دے گا، یا اگر سونے ہی میں نکالنا چاہتا ہے، چاندی ہی میں نکالنا چاہتا ہے تو 2.5%۔ یہاں ایک بات اور سمجھ لیجیے کہ مان لیا ہمارے پاس 90 گرام ہے، 5 گرام زیادہ، تو کیا ہم 85 گرام لیس کر کے 5 گرام کا خالی زکوٰۃ نکالیں گے؟ نہیں، پورے 90 گرام کا نکالنا پڑے گا۔ 595 گرام یہ چاندی کا نصاب ہے، ہمارے پاس مان لیا 600 گرام چاندی ہے، تو کیا ہم 595 گرام لیس کر کے خالی 5 گرام کا نکالیں گے؟ نہیں، پورے کا نکالنا پڑے گا۔ کسی کے پاس کلو ہے تو یہ 85 گرام یا 595 گرام جو چاندی کا نصاب ہے تو نہیں۔ تو آپ کو بتلایا کہ چاندی کا نصاب کب پہنچے گا؟ جب 595 گرام کسی آدمی کے پاس ہو۔ اور سونے کا نصاب کتنا ہے؟ 85 گرام۔ یہیں تک سامان تجارت کا بھی
या नकदी नोट का भी जान लीजिए। अगर आदमी ने आज के दिन में दुकान खोला और अगले साल आज ही के दिन में दुकान में जितना माल स्टॉक है, दुकान में जितना माल स्टॉक है, वो निकालने के बाद देखेगा कि क्या उस पैसे में 595 ग्राम चांदी खरीद सकता है या 85 ग्राम सोना खरीद सकता है, तब ऐसी सूरत में उसकी ज़कात निकालेगा। गोया सामान्य तिजारत का निसाब या नकदी नोटों का निसाब सोने और चांदी का निसाब होगा। यह एक मसला और जान लीजिए, गल्ला जात में हर जिन्स पे ज़कात है। अगर उश्र है, अगर उश्र निकालने की शर्तें पाई जाती हैं तो जिन्स में मिसाल के तौर पर चावल है, चावल मुख्तलिफ क्वालिटी के होते हैं, सबका जिन्स चावल है। गेहूं है, गेहूं कई क्वालिटी के होते हैं, सबका जिन्स गेहूं है। लेकिन अरहर, तुअर और मसूर ये अलग अलग जिन्स है। तिल और लाही या राई ये अलग अलग जिन्स है। मूंगफली या मकई ये अलग अलग जिन्स है। तो क्वालिटी नहीं देखा जाएगा, जिन्स देखा जाएगा। यहाँ एक मसला और जान लीजिए कि सोने और चांदी को निसाब पूरा करने के लिए मिलाया नहीं जाएगा। मिसाल के तौर पर किसी के पास 80 ग्राम ही सोना है तो निसाब को नहीं पहुंचा, लेकिन 10 ग्राम चांदी है, तो क्या निसाब पूरा करने के लिए इस 10 ग्राम चांदी को सोने में मिलाया जाएगा? नहीं, क्योंकि सोना अलग जिन्स है और चांदी अलग जिन्स है। सोने और चांदी में निसाब को मिलाने के लिए दोनों सोना और चांदी को मिलाया नहीं जाएगा, अलग अलग है। अलबत्ता ये वाज़ेह है कि नकदी नोट को सोने का निसाब पूरा करने में मिलाया जाएगा, चांदी का निसाब पूरा करने में मिलाया जाएगा। मिसाल के तौर पर किसी आदमी के पास 590 ग्राम चांदी है, निसाब नहीं पूरा हुआ, निसाब को नहीं पहुंच रहा, लेकिन उसके पास साल भर से 10,000 रुपए भी रखे हुए हैं। अब वो देखेगा कि 10,000 रुपए में क्या हम चांदी खरीदें तो 5 ग्राम चांदी मिल जाएगी या इससे ज्यादा। अगर मिल जा रही है तो चांदी में रुपए को मिलाया जाएगा, सोने में निसाब में रुपए को मिलाया जाएगा, क्योंकि रुपया ये सोने और चांदी ही से पैदा होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब लोगों को अपनी राह में खर्च करने वाला मालदार मोमिन बनाए और ज़कात देने वाला बनाए, ज़कात अदा करने वाला बनाए, ज़कात लेने वाला ना बनाए। आमीन। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।